آئینے آنکھ میں چپتے تھے بستر سے بدن کتراتا تھا آئینے آنکھ میں چپتے تھے بستر سے بدن کتراتا تھا ایک یاد بسر کرتی تھی مجھے میں سانس نہیں لے پاتا تھا آئینے آنکھ میں چپتے تھے بستر سے بدن کتراتا تھا ایک یاد بسر کرتی تھی مجھے میں سانس نہیں لے پاتا تھا ایک شخص کے ہاتھ میں تھا سب کچھ میرا کھلنا بھی مرجھانا بھی کیا کیا ایک شخص کے ہاتھ میں تھا سب کچھ میرا کھلنا بھی مرجھانا بھی روتا تھا تو رات اجڑ جاتی ہنستا تھا تو دن بن جاتا تھا ایک شخص کے ہاتھ میں تھا سب کچھ میرا کھلنا بھی مرجھانا بھی روتا تھا تو رات اجڑ جاتی ہنستا تھا تو دن بن جاتا تھا میں رب سے رابطے میں رہتا ممکن ہے کہ اس سے رابطہ ہو میں رب سے رابطے میں رہتا ممکن ہے کہ اس سے رابطہ ہو مجھے ہاتھ اٹھانا پڑتے تھے تب جا کے وہ فون اٹھاتا تھا کیا میں رب سے رابطے میں رہتا ممکن ہے کہ اس سے رابطہ ہو مجھے ہاتھ اٹھانا پڑتے تھے تب جا کے وہ فون اٹھاتا تھا مجھے آج بھی یاد ہے بچپن میں کبھی اس پر نظر اگر پڑتی میرے بستے سے پھول برستے تھے میری تختی پہ دل بن جاتا تھا مجھے آج بھی یاد ہے بچپن میں کبھی اس پر نظر اگر پڑتی میرے بستے سے پھول برستے تھے میری تختی پہ دل بن جاتا تھا